أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين. ظهر الفساد في البر والبحر، خشکی میں اور تری یعنی سمندر میں فساد پھیلتا ہے. بما کسبت ایدی الناس، اس چیز سے جو لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی ہے یعنی لوگوں کے اعمال کی وجہ سے. لیذیقہم بعض الذی عملوا، اور یہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ اللہ پاک ان کے گناہوں کی کچھ سزا انہیں دنیا میں دے دے، اور یہ سزا اس لیے دیتا ہے لعلہم یرجعون، تاکہ وہ اللہ کی طرف پلٹ کر آ جائیں. قل، کہہ دیجئے، سیرو فی الارض، چلو پھرو زمین میں، دیکھو، فاندرو کیف کان عاقبت الذین من قبل، ان لوگوں کا انجام کیا ہوا جو تم سے پہلے تھے. کان اکثرہم مشرکین، ان میں سے اکثر شرک میں مبتلا تھے، تو اللہ پاک کے عذاب آئے. ان آیات بینات میں یہ وضاحت کی گئی ہے کہ دنیا میں جو بھی اللہ پاک کے عذاب کی شکلیں ہوتی ہیں، زلزلوں کی صورت میں، آندھیوں کی صورت میں، اور دیگر قسم کے جو اللہ پاک کے عذاب اس دنیا میں اترتے ہیں، وہ انسانوں کے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے. اور اللہ تبارک تعالی انسانوں کو ایک وقت تک مہلت دیتا ہے، اور جب وہ اللہ پاک کی طرف رجوع نہیں کرتے اور نافرمانی میں حد سے تجاوز کر جاتے ہیں، تو اللہ پاک عذاب کے ذریعے سے ایک جھٹکا دیتا ہے تاکہ یہ اللہ کی طرف پلٹ آئیں. یہ اللہ پاک کا ایمان والوں پر احسان ہوتا ہے، اور اللہ پاک کی رحمت ہی ہوتی ہے کہ تاکہ یہ انسان اس واقعے سے عبرت حاصل کریں اور اللہ پاک کی طرف پلٹ آئیں، اور آخرت کے دائمی اور ہمیشہ والے عذاب سے بچ جائیں. دنیا کا گو کچھ عذاب ان کو پہنچتا ہے اور اس عذاب میں مبتلا ہوتے ہیں، جانی نقصان ہوتا ہے، مالی نقصان ہوتا ہے، لیکن یہ سارا اس لیے ہوتا ہے تاکہ آخرت کے دائمی عذاب سے تمہیں بچا لیا جائے. اور پھر ارشاد فرمایا کہ زمین میں چل پھر کر تو دیکھو، آپ سے گزشتہ قومیں جو اس دھرتی پر آباد تھیں، جب انہوں نے اللہ پاک کی نافرمانیاں کی ہیں، تو ان نافرمانیوں کا نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ پاک نے ان کو پکڑا ہے، اور اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک بار زلزلہ آیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین کو حکم دیا کہ تو تھم جا. زمین جب تھم گئی، رک گئی، تو پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے ارشاد فرمایا کہ تمہارا رب چاہتا ہے کہ تم اللہ کی طرف رجوع کرو، اس لیے ایسا ہوتا ہے. اور ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کی بات ہے کہ ان کے زمانے میں بھی اسی طرح سے زلزلہ آیا، اور زلزلے کے بعد پھر یہ حضرت عمر نے بھی یہی بات ارشاد فرمائی کہ تمہارا رب چاہتا ہے کہ تم اس کی طرف رجوع کرو، لہٰذا تم رجوع کرو اللہ کی طرف، ورنہ اللہ پاک کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ تم سب کے سب کو وہ ہلاک کر دے، اس لیے تم اللہ کی طرف رجوع کرو. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ زلزلہ جب آتا ہے تو عام طور پر زنا جب عام ہو جاتا ہے، شراب نوشی جب عام ہو جاتی ہیں،
عزتیں جب نیلام ہونے لگتی ہیں تو اس کے نتیجے میں اللہ پاک زمین کو حکم دیتا ہے، زمین لوگوں کو تھوڑا سا جنجوڑتی ہے تاکہ ان جرائم سے، ان مظالم سے لوگ باز آ جائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا کہ اماں جان زلزلہ کیوں آیا کرتا ہے، کیا وجہ ہے؟ ارشاد فرمایا، جب ناچ گانے عام ہو جائیں اور زنا عام ہو جائے اور شراب عام ہو جائے، اور شراب اور زنا اور ناچ گانے کو لوگ جائز اور حلال سمجھیں اور تاویلیں کرنے لگیں، تو پھر اللہ پاک کا یہ عذاب زلزلے والا آئے گا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے اپنے تمام گورنروں کو، ایک بار زلزلہ آیا ملک شام میں، کوفہ میں، دیگر علاقوں میں زلزلہ آیا، تو انہوں نے اپنے تمام گورنروں کو یہ حکم نامہ جاری کیا کہ لوگوں کو اللہ پاک کی ذات عالی کی طرف متوجہ کرو اور اس بات کو سمجھو کہ تمہارا رب تم سے روٹھا ہوا ہے، اپنے رب کو راضی کرو، اور صدقہ کرنے کا حکم دیا، اور اسی طرح سے دعائے آدم، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو دعا ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اس دعا کو کثرت سے پڑھنے کا حکم دیا۔ تو ہم میں سے بھی ہر آدمی اس بات کی کوشش کرے کہ اللہ پاک کی طرف رجوع کرے، توبہ کرے، استغفار کرے۔ دیکھو، توبہ کرنا، استغفار کرنا، یہ بھی بڑا اہم کام ہے، لیکن اس سے زیادہ اہم کام یہ ہے کہ آدمی گناہوں کو چھوڑ دے۔ آج توبہ کرے، کل پھر وہی اعمال کرنا شروع ہو جائے، پرسو توبہ کرے، پھر اگلے دن وہی اعمال کرنا شروع کر دے، تو اس سے انسان کی توبہ مکمل نہیں ہوتی۔ توبہ آدمی کی جب کامل ہوتی ہے کہ جب انسان ماضی کے گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے جو پہلے کر چکا ہے، اس پر شرمندہ ہو، نادم ہو، اور صدقہ بلاؤں کو، مصیبتوں کو، عمومی عذابوں کو صدقہ ٹالتا ہے۔ آپس میں نیکی کا پھیلانا، یہ بھی اللہ پاک کے عذابوں کو ٹالتا ہے۔ اسی طرح سے دین کی باتوں کا سیکھنا سکھانا، دین کی باتوں کا سیکھنا سکھانا، یہ بھی ایک ایسا عمل ہے کہ جس سے اللہ پاک کے عذاب ٹل جاتے ہیں اور اللہ پاک کی رحمتیں متوجہ ہوتی ہیں۔ اور اسی طرح سے استغفار کا کلمہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ کلمہ بھی ہے۔ اور جیسا کہ عرض کیا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ کلمہ، کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کلمے کو پڑھا، اللہ پاک نے اس کلمے کی برکت سے ان کی توبہ کو قبول فرمایا، اور اللہ پاک نے ان کو پہلے سے زیادہ بلند مقام عطا فرمایا۔ وہ کلمہ ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ معنی یہ ہے، اے ہمارے پروردگار، ظلمنا انفسنا، ہم نے خود اپنی جانوں پر ظلم کر لیا ہے، اے اللہ، وان لم تغفر لنا وترحمنا، اے اللہ، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا، نہ بخشا، اور تو نے ہمارے پر رحم کو نہ برسایا، رحمت کو نہ برسایا، لنکونن من الخاسرین، تو ہم تو خسارے والے ہو جائیں گے۔ ان کلمات میں استغفار بھی ہے، اپنی عجز اور انکساری کا اظہار بھی ہے، اور اللہ پاک سے رحمت کی طلب کی دعا بھی ہے۔ اس لیے ان کلمات کو پڑھنے کا اہتمام کریں، اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔